डॉक्टर निगल शाह, जिनको सोशल मीडिया पर उनके वालिद की वजह से जो वो तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है कि जो एक बहुत बड़ी चीज़ चल रही है कि मैंने किसी का हक मारा है। सबसे सीनियर तो मेरे पास बैठी है, वो खुद कह रही है कि आप हैं तो हमें बर्दाश्त कर रहे हैं, वरना आपको पता है कि कोई चीज़ काम करे तो उसको नीचे खींचा जाता है। आपके वालिद तो सियासत में बिल्कुल नामवर हैं, इसी हवाले से आपको जो वो तनकीद का निशाने बनाया जा रहा है। जहाँ मैं प्रैक्टिस करती हूँ आगा खान वगैरह में, किसी को नहीं पता होता कि मैं कौन हूँ। मैंने किसी से आपसे नहीं पूछा, किसी पेशेंट से नहीं पूछा तुम्हारे बाप का नाम क्या है, मुझे क्यों इस नज़र से देखा जाए। और मेरी डॉक्टर्स की ट्रेनिंग है, पेशेंट का पाँव नहीं पड़े, आपका हाथ आना चाहिए नीचे। ये मेरी ट्रेनिंग है लड़कियों को। प्यार मोहब्बत, पेशेंट की इज्जत। 10 रुपए नहीं है इसका मतलब नहीं है कि इज्जत नहीं। और ये चीज़ें सीखी हैं उस इंसान से जिसको आप कटहरे में खड़े कर। तस्वीर का एक रुख देख रहे हैं, दूसरा रुख ना देख के आपके साथ साथ आपके वालिद साहब को तनकीद का निशाना, क्या जवाब देना उनको कल सीएम साहब ने भी जवाब दिया था कि मैं कॉन्ट्रैक्ट पे हूँ, किसी की भी प्रमोशन नहीं रोकूंगी। मैं गले लगा के लोगों को कहूँगी प्रोफेसर बने। जिन्ना जैसे सेटअप में कोई प्रोफेसर है नहीं जिसका मैंने हक मारा है। नए लोग आएंगे, सर आंखों पे आए। मैं किसी की सीट पे नहीं बैठना चाहता। इनफैक्ट अगर कुछ लोग कहते हैं कि मेरे ऊपर पॉलिटिकल बर्डन नहीं होता तो मैं कहाँ से कहाँ होती, उसकी वजह से मैं पीछे पड़ जाती, मतलब दुनिया पीछे पड़ती है तो मुझे पीछे खींचा जाता है। आप देख रहे हैं एक्सप्रेस न्यूज और मैं हूं फरहान खान। इस वक्त सोशल मीडिया पे एक मौजू ज़ेरे बहस है जो कि ट्रेंड पे भी चल रहा है, वो है डॉक्टर निगल शाह। उसकी वजह तो बहुत सारी हैं, लेकिन डॉक्टर निगल शाह को अगर हम डॉक्टर की नज़रिए से देखें तो वो कितनी काबिल हैं और क्या क्या उन्होंने कामयाबियां हासिल की हैं। इस वक्त हम गायनी वार्ड के अंदर मौजूद हैं। ये डिपार्टमेंट जिस बिल्डिंग के अंदर मैं मौजूद हूँ, 3 साल पहले ये बिल्डिंग पूरी तरीके से वीरान थी। यहाँ पे उन सहूलियात को बहाल किया गया जो कि प्रेगनेंसी के बाद और प्रेगनेंसी से पहले जो मसाइल होते हैं उनके हवाले से कोई इलाज यहाँ मौजूद नहीं था। इस वक्त डॉक्टर निगल शाह, जिनको सोशल मीडिया पर उनके वालिद की वजह से जो वो तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, वो खुद बराह रास्त हमारे हमरा मौजूद हैं। उनसे आपकी बात कराते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर निगल आपके वक्त का। पहले तो आपके वालिद साहब की बात करने से पहले मैं आपकी कामयाबी और आपकी जो चीज़ें हैं, क्योंकि आप बहुत सारे लोग आपको नहीं जानते कि आपने कितनी जो वो सक्सेस हासिल की है, क्या कहाँ कहाँ से आपने डिग्रीज़ ली हैं और कब जो वो आपने गायनी डिपार्टमेंट को यहाँ पे ज्वाइन किया और उसके बाद आपने किन सहूलियात को यहाँ पे बहाल कराया, थोड़ा सा पहले वो बताइए। पहले तो मैं आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने एक खबर बराए खबर चलाने की बजाय उसकी तहकीक करना ज़रूरी समझा। लेकिन लोग बहुत जल्दी इल्ज़ाम दे देते हैं किसी भी बात का, लेकिन ये सही तरीका ये है कि इंसान जाए, देखे कि काम क्या है और फिर डिसीजन ले। तो बेसिकली मैं एक FCPS FRCOG जो कि रॉयल कॉलेज की डिग्री है हासिल करदा प्रोफेसर हूँ। और ये JPMC में कोई भी FRCOG नहीं है। प्लस मैं MHP भी हूँ, मेडिकल एजुकेशनिस्ट हूँ, मास्टर्स मैंने किया हुआ है और उसी में मैं PhD की स्कॉलर भी हूँ। इस डिपार्टमेंट ने ही JPMC का इंटरनेशनल रिसर्च कोलैबोरेशन किया कनाडा के साथ, और हमें $40,000 की 2 रिसर्च प्रोजेक्ट चल रहे हैं। एक ऑडिट मैटरनल मोर्टेलिटी पे और एक जो है हमारा कार्डियक मदर्स के ऊपर है। तो जैसे आपको पता है कि 2013 में इसका इफ्तिताह हुआ था और 2022 तक यहाँ कुछ भी नहीं था। ये एक बिल्कुल वीरान चीज़ पड़ी हुई थी। 2 यूनिट्स चलते थे। तो मुझे मैडम मिनिस्टर साहिबा ने टास्क दिया और यहाँ पर उस वक्त एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर शाहिद रसूल थे, वो उन्होंने इनकरेज किया और वाइस चांसलर ने इनकरेज किया। मैं आगा खान में काम करती थी और मैं आगा खान को छोड़ के फिर यहाँ पर आई और वहाँ पर अभी भी मेरे इवनिंग्स हैं। मैं नॉन फुल टाइम फैकल्टी हूँ और मेरे पास उस वक्त स्टाफ नहीं था, बजट नहीं था, कुछ भी नहीं था। तो कुछ लड़कियाँ इन दोनों वार्ड्स ने दी थी। ज़्यादातर लड़कियाँ प्रेग्नेंट थी या छोड़ने वाली थी, जो उनका आखिरी वो चल रहा था। और हमने नाइट्स करना शुरू की। शुरू में मैं नाइट में यहाँ बैठी रहती थी कि मैं समझूं क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। सारी कॉम्प्लिकेटेड मदर्स स्ट्रेचर्स पे आती हैं, यानी कि इंटीरियर से शुरू होती हैं और यहाँ तक पहुँचते पहुँचते बस जान लबों पे होती है। 3-4 सेंटर्स का ट्रायल लेके आई हुई होती हैं। तो इस दुनिया और उस दुनिया के बीच में जो एक बैरियर है, वो मैं समझती हूँ कि गायनी हमारा यूनिट है जो कि क्रिटिकल केयर में बहुत एप्ट है। फिर बहुत हाई मोर्टेलिटी थी, हर कॉल पे 5 बच्चे मरते थे। तो मैंने डॉक्टर जमाल रज़ा को, जो उस वक्त NICH से रिटायर हुए थे, फ़ोन किया।
میں نے ان کو بتایا, میں نے کہا سر آپ کیا کریں, کہہ رہے ہیں میں کل آ رہا ہوں. رات کے 2-3 بجے فون کیا تھا کیونکہ میں بیٹھی ہوئی تھی وہاں پر. دوسرے دن آئے, کہنے لگی جگہ دکھاؤ, میں کہاں بچوں کا شروع کروں. پھر ان کو اوپر دکھایا, ان کو شکر ہے فنڈنگ ملی اور انہوں نے نیکیو پیکیو شروع کیا. ودن 6-8 منتھس ہماری وہ مورٹیلٹی ختم ہو گئی. اب یہ اور بات ہے کہ کوئی پہلے سے بچہ IUD لے کے آئے یا بچے میں کوئی دل کی بیماری کچھ اور ہو جس کو ہم نہ بچا سکیں, ورنہ اللہ کا شکر ہے بچوں کی اموات نہیں ہوتی. مدرس کی اموات ابھی بھی بہت ہائی ہیں, جو کہ کیونکہ لو رسک ہر کوئی لے لیتا ہے. چھوٹے چھوٹے میٹرنٹی ہومز کھلے, نارمل ڈلیوری کرا لیتے ہیں, جب بلیڈنگ ہونے لگی, فٹ پڑا, بلڈ پریشر ہائی ہوا, سیپسس ہوا, ریفر ٹو جنا چلے جائیں, یا ان کے پیسے ختم ہو گئے تو جان لبوں پہ ہوتی ہے. لیکن یہ عورتیں بیمار نہیں ہیں, یہ بچ سکتی ہیں تھوڑی سی محنت سے. اب ہم نے کریٹیکل کیئر کا شروع کیا یہاں پر. میں اپنی لڑکیوں کو سرجیکل ICU میں, میڈیکل ICU میں ٹریننگز کراتی ہوں مہینے کی. وہ سیکھ کے آئیں پیشنٹ کا کیا پوسچر ہے, کیسا آکسیجن لگانا ہے, ABGs کی کیا انٹرپریٹیشن ہے, فلوئڈ مینجمنٹ کیا ہے, سیپٹک شاک کیا ہے, کارڈیوجینک شاک کیا ہے, ECG انٹرپریٹیشن, جو ہمارے گائنی کے ڈومین سے تھوڑا باہر ہے. تیسری چیز ہم نے یہ کی کہ کارڈیو سے کولیبوریشن کر لیا ہم نے, کہ جو ہماری مدرس جن کا دل بہت ہی کارڈیک ایجیکشن فریکشن بہت کم ہے, وہاں سرجری ہوتی ہے, وہ دے آر ویری کائنڈ, ان نے ہم سے کارڈیو آپس کا کر لیا. اور انڈیٹیکٹڈ کارڈیک پیشنٹس ہوتی ہیں, پریگنینسی میں پہلی دفعہ پتہ چلتا ہے ان کو دل کی بیماری. پھر یہاں میں نے ڈفرینٹ یونٹ سٹارٹ کر دیا. ہائی رسک مدرس تو آتی ہیں جن کو کوئی نہ کوئی میڈیکل ایشو ہے, چاہے وہ جگر کا ہے, گردے کا ہے, دماغ کا ہے, ایون کینسرز والی پیشنٹس جو ہیں, جس کا آپ نے نیچے میٹرنل فیٹل سینٹر دیکھا, اور ڈاکٹر ارم نے اس کی آغا خان سے ٹریننگ کی. اسی کے حوالے سے میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ جو گائنی بیسیکلی ایک پیشنٹ جو آ رہا ہے وہ تو گائنی سمجھ کے آ رہا ہے, لیکن آج سے 3 سال پہلے اس کو نہیں پتا تھا کہ وہ گائنی کے بعد اس کو مزید کن کن بیماریوں کی طرف ہے, اور وہ ان کا علاج بھی یہاں جنہ میں موجود ہے. اس چیز کی اویئرنیس بھی ابھی لوگوں کو نہیں ہے. وہ سمجھتے ہیں صرف گائنی کا علاج ہے, ڈلیوری ہو چلے گا, لیکن آپ نے وزٹ کرایا, اس میں فرٹیلیٹی کے حوالے سے بھی تھا, کینسر کے حوالے سے بھی تھا, اور تھیلیسیمیا کے حوالے سے بھی آپ نے کافی ساری چیزیں, اور انفرٹیلیٹی. تو یہ تمام اور چیزیں یہاں انفرٹیلیٹی پہ, یعنی کہ وہ سائیکلز جو کہ آپ کو پبلک سیکٹر میں پورے پاکستان میں انفرٹیلیٹی کا نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں لگژری ٹریٹمنٹ ہے, جیسے بیوٹیفیکیشن ہے, لیکن یہ لگژری ٹریٹمنٹ آپ کہتے ہیں, عورت سائیکو ہو جاتی ہے, خودکشیاں کر لیتی ہے, شوہر تیسری شادی کر لیتا ہے, چوتھی شادی کر لیتا ہے, وہ بیچاری عورت ختم ہو جاتی ہے. جبکہ یہاں ٹریٹمنٹ موجود ہے. مرد کی کمزوری کا, عورت کی کمزوری کا, کپل کو ساتھ دیکھتے ہیں. کپل کو یہ ایک ہی کلینک ہے جس میں ہم کہتے ہیں شوہر کے ساتھ آئیں, ماں کے ساتھ, مدر ان لا کے ساتھ, بہن کے ساتھ نہ آئیں. آپ کا اور شوہر کا ساتھ علاج ہوگا یہاں پر. اور آپ کو میں نے ملایا, ہمارا اینڈرولوجسٹ ہے, آغا خان سے ہی ہم نے لیا ہے, اور اس کو یونیورسٹی تنخواہ دیتی ہے, اور ہماری ساری اکوپمنٹ اسٹیٹ آف آرٹ ہے. اب ہم لیمنار فلور بھی کر رہے ہیں, اور ایمبریولوجی بھی اسٹارٹ کر رہے ہیں, اور اس کو انشاءاللہ CPSP سے ریکگنائز کرائیں گے سیکنڈ فیلوشپ. کہیں پاکستان میں نہیں. اور یہ بھی دیکھیں کہ یہ ساری ایکریڈیٹڈ پروگرامز ہیں, FCPS کا, MCPS کا, MRCOG کا, آپ کا میٹرنل فیٹل کا, گائنی آنکالوجی کا, اب IVF کا, اور کریٹیکل کیئر 6-7 جو کہ یہاں کہیں پر بھی نہیں. اچھا میڈم, اسی حوالے سے آپ یہ ذکر کر رہی ہیں پاکستان میں کہیں پر بھی فرٹیلیٹی ہو یا دیگر چیزوں اس کی سہولیات موجود نہیں ہیں. آپ کیا سمجھتی ہیں تمام تر چیزیں فری ایک مریض کو پرووائڈ کرنا جو کہ بالکل لوور مڈل کلاس سے آتا ہے؟ ظاہر ہے جنہ ایک ایسا ادارہ ہے جہاں پہ لوور سے لوور اور ہائی پروفائل لوگ بھی اکثر آتے ہیں. تو اگر ہم نجی ہاسپٹل کے حوالے سے بات کریں, آپ کی نجی ہاسپٹل میں پریکٹسز ہیں, تو اس پورے پروسیس کی جو 6-7 چیزیں آپ نے سہولیات یہاں گنوائیں جو کہ ہائیلی بیسس پہ ہم نے خود وزٹ کیا, آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت جو ہمارے ایلیٹ ہاسپٹلس ہیں IVF فکس ہی نہیں کر رہے, وہ 2-3 سینٹرز ہیں کنسیپٹ وغیرہ, تو یہ بہت بڑا گیپ تھا اس میں. تو ہم نے ریپروڈکٹیو اینڈوکرینالوجی, جینیٹک اسٹڈیز, سب کچھ یہاں شروع کیا ہوا ہے. اور میرے پاس اب میں نے شروع میں آپ کو بتایا 6-7 لڑکیاں تھیں, کچھ میرے ساتھ آغا خان سے میرے پیچھے آئیں, ان کو 1 سال تک سیلری بھی نہیں ملی, پھر بھی کام کری. پھر بھی ان میں سے 2 لڑکیاں ابھی بھی میرے ساتھ ہیں. اور آپ دیکھیں اتنا تو سب کی ضرورت ہوتی ہے کہ آنے جانے کا کرایہ مل جائے, اور اتنی مشکل ڈاکٹری کی پڑھائی, اور پھر آغا خان کی سخت ٹریننگ جس میں ہم سورج کی روشنی نہیں دیکھتے, اس کے بعد آ کے آپ جنہ میں فری آف کاسٹ, اتنا تو پیشن ڈیولپ ہو جاتا ہے. صبح مارننگ میٹنگ کرتے ہیں تو لگتا ہے روزانہ ایک کتاب لکھ سکتے ہیں. ایسی کمپلیکیشن جو گوروں کی کمپلیکیشنز نہیں ہیں, ہماری اپنی. سو اس طرح کی یہاں ٹریننگ چل رہی ہے. اور جیسے آپ نے ارم سے بات کی, جو ایک بہت بڑی چیز چل رہی ہے کہ میں نے کسی کا حق مارا ہے, سب سے سینئر تو میرے پاس بیٹھی ہے, وہ خود کہہ رہی ہے کہ آپ ہیں
تو ہمیں برداشت کر رہے ہیں، ورنہ تو آپ کو پتہ ہے کہ کوئی چیز کام کرے تو اس کو نیچے کھینچا جاتا ہے. اچھا اس میڈم، کو کام کرنا ہی تو برداشت اسی نہیں. حوالے سے اب جو مین موضوع ہے جو اس وقت سوشل میڈیا پہ انتہائی زیر بحث بنا ہوا ہے، ظاہر ہے لوگ تصویر کا ایک رخ دیکھ رہے ہیں، دوسرا رخ نہیں دیکھ رہے. اسی حوالے سے ہم آپ کے ساتھ موجود بھی ہیں. آپ کے والد تو سیاست میں بالکل نامور ہیں اور وزیر اعلیٰ بھی وہ رہ چکے ہیں. اسی حوالے سے آپ کو جو وہ تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ جہاں کیونکہ جہاں آپ میں تو پروفیشن پریکٹس وائز کرتی ڈاکٹر ہوں ہیں، نا، آپ کا تو سیاست سے کوئی جہاں تعلق میں نہیں. پریکٹس کرتی ہوں آغا خان وغیرہ میں، کسی کو نہیں پتا ہوتا کہ میں کون ہوں. میں نے کسی سے آپ سے نہیں پوچھا، کسی پیشنٹ سے نہیں پوچھا تمہارے باپ کا نام کیا ہے. مجھے کیوں اس نظر سے دیکھا جائے؟ اب کی بہت کنٹریبیوشن ہے کہ انہوں نے ہمیں کہا ہلال کی روٹی دی اور کہا عزت سے اپنا پوریا کرو، عزت سے اپنا گزارا کرو. اور ہمیں یہ سروس کا آئی تھنک جینیٹک ان سے آیا کہ ہم زمین پہ بھی بیٹھ جاتے ہیں پیشنٹ کے ساتھ. اور میری ڈاکٹرز کی ٹریننگ ہے پیشنٹ کا پاؤں نہیں پڑے، آپ کا ہاتھ آنا چاہیے نیچے. یہ میری ٹریننگ ہے لڑکیوں کو، کہ ہمیں سیکشن آ جائے گا، ہسٹریکٹومی آ جائے گی، روبوٹک سرجری بھی آ جائے گی. پیار محبت، پیشنٹ کی عزت. 10 روپے نہیں ہے اس کا مطلب نہیں ہے کہ عزت نہیں. اور یہ چیزیں سیکھی ہیں اس انسان سے جس کو آپ کٹہرے میں کھڑے کر رہے ہیں. کیا کہنا چاہیں گی وہ لوگ جو بالکل تصویر کا ایک رخ دیکھ رہے ہیں، دوسرا رخ نہ دیکھ کے آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے والد صاحب کو بھی تنقید کرنا چاہوں، ان کو کیا جواب دینا ان چاہیں کو گے؟ کل سی ایم صاحب نے بھی جواب دیا تھا کہ میں کانٹریکٹ پہ ہوں، کسی کی بھی پروموشن نہیں روکوں گی. میں گلے لگا کے لوگوں کو کہوں گی پروفیسر بنے. جنا جیسے سیٹ اپ میں آپ 2 چلا رہے تھے، اب تیسرے میں ہمارے پاس بیڈ نہیں ہوتا. مجھے کہاں سے فون آتے ہیں پیشنٹ کو بیڈ دو. میرے ایک بیڈ پہ 3 مریض ہوتے ہیں. تو آپ 6 یونٹ کھولیں، سب کو کریں اور میں خود کروں. پروفیسر بنے سب. ابھی اس وقت کوئی پروفیسر نہیں. ایک میں ہوں، ایک ڈاکٹر حلیمہ ہے اس وارڈ میں. کوئی پروفیسر ہے نہیں جس کا میں نے حق مارا ہے. ابھی سلیکشن بورڈ جب ہوگا، جتنے لوگ آئیں گے سر آنکھوں پہ آئیں. میں کسی کی سیٹ پہ نہیں بیٹھنا اچھا، چاہتی. اس حوالے سے ایک اور ٹرولنگ یہ بھی ہے کہ آپ کی 12 اگست کو ریٹائرمنٹ تھی اور آپ کو 2 دن یا 1 دن پہلے جو وہ ایکسٹینشن دے دی گئی. تو دیکھیں یہ چیز پورے لا کے ساتھ ہوئی ہے. جو پی ایم ڈی سی کی ریگولیشن آئی کہ جہاں پروفیسر ایمریٹس ہوں یا پروفیسرز ہوں جن کی نیڈ ہو، اس پورے کو اسیس کیا گیا. یہ لا ڈپارٹمنٹ میں گیا، یہ ایڈوکیٹ جنرل کے پاس گیا. یہ سمری 6 مہینے سے پھر رہی تھی. ایک دن میں کسی نے میرے اوپر رحم کر کے یا میرے ابا کے نام سے نہیں کیا. انفیکٹ اگر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میرے اوپر پولیٹیکل برڈن نہیں ہوتا تو میں کہاں سے کہاں ہوتی. اس کی وجہ سے میں پیچھے پڑ جاتی، مطلب دنیا پیچھے پڑتی ہے تو مجھے پیچھے کھینچا جاتا ہے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ سو یہ پورے اس کے ساتھ ہوئی ہے. آپ اگر لیٹر دیکھیں گے تو پی ایم ڈی سی کا حوالہ ہے اور دوسرے پروفیسرز بھی ہیں جن کا ہوا ہے. یونیورسٹی میں بھی بہت سارے ڈائریکٹرز ہیں. جہاں لوگ نہیں ملتے وہاں رکھنا پڑتا ہے اور یہ بہتری کے لیے ہے. میں کوئی اس میں مطلب میرا تو اللہ کا شکر ہے جو انکم ہے اے کے یو کا اچھا بہت ہے. مجھے یہاں کا پیسے سارے یہاں جاتے ہیں. اچھا میڈم، 2-3 چیزیں آپ نے نیچے وزٹ میں بھی ذکر کریں. کچھ ایسے ڈپارٹمنٹ آپ کے یہاں پہ رن کر رہے ہیں جن کو سیلریز بھی پرووائڈ کرنا مشکل ہوتا تھا، تو آپ لوگ مینیج کرتے ہیں. ہاں، تو ہم نے کچھ لوگوں سے ہی بات کری، آپ کے اسٹاف سے ہی بات کی، وہ بھی آپ کی تقرری پہ بے حد خوش ہیں. تو اوور آل سب کے پیار اور محبت کو کس طریقے سے دیکھ رہی ہیں آپ اس وقت؟ میں کہہ رہی ہوں کہ میرا کوئی کریڈٹ نہیں ہے، ٹیم ورک ہے. میرے ساتھ یہ لوگ نہیں ہوتے تو میں ایک قدم آگے نہیں بڑھ سکتی. یہ سارا ان کو کریڈٹ جاتا ہے، چاہے میری نرسز ہوں، مڈ وائفس ہوں. ہم پروگرامز کرتے ہیں اس کا دوسری دنیا میں مطلب ایلیٹ ہاسپٹل میں ہزاروں روپے چارج کرتے ہیں. ہم 500 میں بھی بہت اچھا پورے دن کا سکھاتے ہیں بچوں کو، ہینڈز آن دیتے ہیں، سرجری کی نو ہاؤ، اللہ سے خوف سکھاتے ہیں، سیف رہیں. تو وہ تھوڑے تھوڑے پیسے جمع کر کے ہماری سیلریز بنتی ہیں تو اسے ہم دیتے ہیں. ہم کسی پہ، میں میڈم منسٹر کو کہتی ہوں ہم بوجھ نہیں بنیں گے گورنمنٹ. ہم تھوڑا تھوڑا کر کے، کیونکہ اس سے قدر بھی آتی ہے. لوگ باہر ٹیسٹ کراتے ہیں 5,000 کی چیز ہوتی ہے، یہاں ٹیسٹ کرائیں گے 300 کی ہوگی، 400 کی ہوگی. اور وہ بھی وہ کہ ہمیں ان کو فلم دینی ہے اس کی، یا کوئی ہمیں اس کا پرچے کا یا کسی چیز کا خرچہ. کوشش ہمارے ہاتھ میں ہو، فلنتھراپسٹ ہوں، آپ کے ذریعے کسی کو میسج جائے. ٹبا والے ہمارا بہت ہیلپ کرتے ہیں. جینیٹوریل سپورٹ ساری جو واش رومز وغیرہ کلین ہوتے ہیں وہ ان کی سپورٹ سے ہوتے ہیں. یہ جو آپ لائبریری میں بیٹھے ہیں، یہ فرحان عیسیٰ نے مجھے بنا کے دی. وہ میرے پاس آئے، میڈم آپ اچھا کام کریے، کیا کروں؟ میں نے کہا لائبریری بنا دو. انہوں نے لائبریری بنا دی. تو یہ چیزیں یہی رہیں گی، میں نہیں رہوں گی. کوئی بھی اپنے ساتھ قبر میں نہیں لے جائے گا.
जिस दिन अल्लाह ने उठाना हो कोई एक्सटेंशन नहीं मिलेगी। बेशक डॉक्टर निगहत शाह इस वक्त मेरे हमरा मौजूद हैं जिन्होंने बिल्कुल तस्वीर के दूसरे रुख को जो वो वाज़ेह किया है। उन्होंने बताया कि किस तरीके से जो वो एक तरफ उनको तकरीरी के बाद जो उनका स्टाफ है, जो उनके साथ काम करता है, जो हमेशा उनके साथ रोए रवा रहता है, इस पूरी बिल्डिंग जो कि वीरान थी उसको आबाद करने में उनका बहुत अहम किरदार है और हमेशा वो अपने जो साथ टीम वर्क के लोग हैं उनको सराहती भी हैं। उन्होंने ये कहा है कि मेरे लिए उस तनकीद से ज़्यादा ये प्यार जो वो बढ़कर है और मैं उसी को जो वो समेट रही हूँ। तहम सियासी बहस के हवाले से उनका किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने डिग्रीज़ के हवाले से भी बताया कि किस तरीके से जो बाहर से उन्होंने आला मयार की तालीम याफ्ता जो वो डिग्रीज़ हासिल की हैं और उसके बाद जिना के गायनी वार्ड को जो वो एक जदीद आला मयार के इलाज के ऊपर जो वो मबनी किया है, जिसके ऊपर जो यहाँ पे ख़वातीन आती हैं वो ना सिर्फ गायनी के हवाले से बल्कि कैंसर के हवाले से, फर्टिलिटी के हवाले से, थैलेसीमिया के हवाले से और दीगर मज़ीद चीज़ें जिनका उन्होंने ज़िक्र किया उस हवाले से उनको यहाँ पे तमाम तर सहूलियात दी जाती हैं और वो भी बिल्कुल मुफ्त और बिला मुआवजा जो वो दी जाती है। चंद टेस्ट्स हैं जिनके पैसे जो वो लिए जाते हैं, लेकिन वो भी अगर निजी हॉस्पिटल के हवाले से बात करें तो इंतहाई कम होते हैं। जिस तकरीरी का उनको जो वो इजाफी चार्ज दिया गया है उसकी जगह जो दूसरी डॉक्टर थी, डॉक्टर इरम, उनको आना था। अगर उनसे हम जानते हैं कि उनके क्या इस तमाम तकरीरी के ऊपर वर्जन है, क्योंकि डॉक्टर निगहत के बाद जो वो उनको मिलनी थी। अब उनके पास हम चलते हैं और उनसे तफसीली जानते हैं। देखिए, हम बहुत खुश हैं और हमारी खुशी की इंतहा नहीं है और जो लोग अफेक्ट हो रहे हैं उसमें सबसे सीनियर मैं हूँ, डॉक्टर इरम, जो मैं ही आनी थी शायद, लेकिन मुझे बहुत खुशी है और तहे दिल से बहुत मैं गवर्नमेंट की भी शुक्रगुजार हूँ कि मैडम हमारे पास हैं, हमारे साथ हैं। और क्योंकि एक सीनियर बंदा सीनियर ही होता है और जो इनके लिंक्स हैं और जो भी इन्होंने हमें एक प्यार मोहब्बत दी है उस वजह से हमने बहुत ग्रो किया है। और मैं यहाँ पे बहुत पुरानी हूँ, मैं आज की नहीं हूँ। मैंने दूसरे सब वार्ड्स में 9A में भी काम किया है, वार्ड 8 में भी काम किया है और जो हमें यहाँ पे प्यार मोहब्बत मिली है और जिस तरह हमने ग्रो किया, हमने पहले कभी ग्रो नहीं किया। पेशेंट्स और से बताइएगा, पहले जिन वार्ड का आपने देखा 9A में थी और अब पेशेंट्स आने के बाद खुश होते जाते हैं। देखिए, ये जो आपको सेटअप नज़र आ रहा है ये आखान से कम का सेटअप नहीं है। हमने वहीं ट्रेनिंग की थी, मैंने वहाँ ट्रेनिंग की थी और मैंने जस्ट कॉपी पेस्ट करने की कोशिश की है। और मेरी जो भी मिडवाइफ्स हैं और जो भी हमारे, हम उनको कहते हैं कि मरीज़ों से आपको प्यार से बात करना है। आपको ये नहीं मतलब मरीज़ को ये रियलाइज़ ही नहीं होना चाहिए कि हम गवर्नमेंट सेटअप में। दूसरे हमारे जो अल्ट्रासाउंड स्कैन्स हैं वो 20-20 मिनट का एक स्कैन होता है। हम कोरियोनिक विलस सैम्पलिंग करते हैं जो सिंध में कहीं गवर्नमेंट सेटअप में नहीं है। ये फर्स्ट इंस्टीट्यूट, ये वार्ड 9B हमारा है जिसमें MFM गवर्नमेंट सेटअप में है, कहीं भी नहीं है। आप, ये बड़ी बात नहीं है क्या कि कहीं भी कोरियोनिक विलस सैम्पलिंग नहीं हो रही, कहीं भी एम्नियोसेंटेसिस नहीं हो रही। थैलेसीमिया में हम बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। हम उनकी बिल्कुल फ्री हम उनकी सारी टेस्टिंग भी कर रहे हैं, हम प्रोसीजर भी फ्री कर रहे हैं, हम नो कॉस्ट पे काम कर रहे हैं यहाँ पे।